वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। राजेंद्र नगर हल्का असम्बली के मुख्तलिफ इलाकों में 77वीं यौम जमहूरिया तकारीब का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर रुकन असम्बली राजेंद्र नगर प्रकाश गौड़ ने हल्का असम्बली राजेंद्र नगर में वाक़ मुख्तलिफ चौराहों, स्कूलों और कॉलोनियों का दौरा करके कौमी परचम लहराया। इस मौके पर उन्होंने तलबा से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क का मुस्तकबिल तलबा के हाथों में है और उन्होंने हर एक से अच्छी तालीम हासिल करने और मुल्क की तरक्की में हिस्सा लेने पर जोर दिया। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि हर शहरी को आइन के फराहम करदा हुकूक और जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। इन प्रोग्रामों में मुकामी कॉरपोरेटर्स, पार्टी कायदीन, ऑटो यूनियन कायदीन, स्कूली असातिज़ा, तलबा और हल्के की अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। हलवाल म्यूनसिपल ऑफिस में 77वीं यौम जमहूरिया तकरीब मनाई गई। इस मौके पर रुकन असम्बली मलकाजगिरी इमराज शेखर रेड्डी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत करके कौमी परचम लहराया और यौम जमहूरिया की मुबारकबाद दी। तकरीब में म्यूनसिपल कमिश्नर भोगेश्वर लू, मुकामी कॉरपोरेटर शांति श्रीनिवास रेड्डी, सबिता अनिल किशोर गौड़, BRS कायदीन डी रमेश, अनिल किशोर, लड्डू श्रीधर गौड़, सैयद मोहसिन डी परमेश, पवन श्री, शरणगिरी, साजिद, लक्ष्मण यादव, प्रभाकर, अरविंद और कारकुनों की कसीर तादाद ने शिरकत की। बादिजा रुकन असम्बली ने म्यूनसिपल डिप्टी कमिश्नर से अलवाज सर्कल के मसाइल की वजाहत करने और इन मसाइल को हल करने के इक़दाम पर जोर दिया। महमूद नगर हसन नगर में 77वीं यौम जमहूरिया तकारीब का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर अतापुर पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर मोहम्मद निरंजन हुसैन और मिर्जा सरदार बेग, इब्तदाई सदर मजलिस महमूद नगर हसन नगर मोहम्मद जहांगीर पाशा कुरैशी, मोहम्मद फ़हीम कुरैशी, अवैस खान, मोहम्मद सलीम, मुफ्ती साजिद रशीदी, सईद मसायब खान, साजिद रशीदी, सैयद असलम, वार्ड मेंबर मोहम्मद इकबाल खान, सिराज कुरैशी, सिद्दीक के अलावा दीगर ने शिरकत की। हैदराबाद शहर के याकुतपुरा में वाक़ मौला का छिल्ला में 77वीं यौम जमहूरिया तकारीब का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर रेन बाजार सर्कल इंस्पेक्टर C नेताजी ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करके कौमी परचम लहराया। यौम जमहूरिया तकरीब में इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस नईमुद्दीन, सब इंस्पेक्टरान पुलिस पवन कुमार कनकला, CG प्रकाश, रामाकृष्ण, मोहम्मद अब्दुल शफीक शरफन, रईस खान नईम, M.A. मजीद, बाबर, M.A. लतीफ़, M.A. रफ़ीक, शोएब खान और दीगर ने शिरकत की। आंध्र प्रदेश के गवर्नर S. अब्दुल नज़ीर ने यौम जमहूरिया के मौके पर कौमी परचम लहराया। रियासत की तारीख में यह पहला मौका है कि यौम जमहूरिया की तकरीब नौ तामीर शुदा ग्रीन फील्ड दारुल हुकूमत अमरावती के गाँव नेलापाड़ू में मुनक़िद की गई। परचम कुशाई के बाद गवर्नर ने मुख्तलिफ दस्तों के मार्च पास्ट का मुआयना किया और सलामी ली। इस तकरीब में वज़ीर आला एन चंद्रबाबू नायडू, नायब वज़ीर आला पवन कल्याण और दीगर आला हुकाम व शख्सियात ने शिरकत की। रियासत के नए दारुल हुकूमत में इस तकरीब का इनेकाद अमरावती की तामीर नौ और तरक्की के सिलसिले में हुकूमत के अज़्म की अक्कासी करता है। कौमी दारुल हुकूमत नई दिल्ली में 77वीं यौम जमहूरिया के मौके पर पीर के रोज़ तारीखी कर्तव्य पथ पर हिंदुस्तान की शानदार सकाफती विरासत, बेपनाह फौजी ताकत और मुसल्लह अफवाज के बहादुर जवानों की मुनज़्ज़म कदमताल का एक अजीम और मुनफरिद मंजर देखने को मिला। इस साल की परेड का मौजू वंदे मातरम और आत्मनिर्भर तकरीब का आगाज़ है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तकरीब के आगाज़ की आमद से हुआ। सबसे पहले उन्होंने कौमी जंगी यादगार पर पहुंचकर मुल्क के अजीम कुर्बानी देने वाले शहदा को खराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आज़म ने 2 मिनट खामोशी इख्तियार की, जिसके बाद वो कर्तव्य पथ पहुंचे, जहां उन्होंने नायब सदर CP राधाकृष्णन, सदर जमहूरियत द्रौपदी मुर्मू और बतौर मेहमान खुसूसी तकरीब में शरीक गैर मुल्की मुअज़्ज़िज़ीन, यूरोपीय काउंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा और यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला वॉन डेर लेविन का इस्तकबाल किया। यौम जमहूरिया के मौके पर पहली मरतबा यूरोपीय यूनियन के 2 आला रहनुमाओं के मेहमान खुसूसी के तौर पर मदऊ किया गया। इस साल की तकरीबात वंदे मातरम के 150 साल मुकम्मल होने के मौजू से मंसूब रही। यौम जमहूरिया के परेड, सकाफती प्रोग्राम, झांकियाँ और दीगर तकारीब इसी मौजू पर मरकूज थी। इस तरह हिंदुस्तान का कौमी गीत आज़ादी, सकाफती इज़हार और मौजूदा सियासी उमंगों को जोड़ते हुए इस साल की तकरीबात का महवर रहा।
یوم جمہوریہ کی تقریبات کے آغاز کے ساتھ ہی قوم نے وطن کی خدمت میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے بہادر شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب کی قیادت کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے تاریخی انڈیا گیٹ پر واقع نیشنل وار میموریل پر گلہائے عقیدت پیش کیے۔ اس موقع پر یوم جمہوریہ کی تقریبات کا باضابطہ آغاز ہوا اور ہندوستان کے شہید ہیروز کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ایک انٹر سروس گارڈ جس میں 21 اندرونی گارڈز اور 6 برگلرز شامل تھے تقریب میں موجود تھے۔ ہندوستانی فضائیہ کے اندرونی محافظوں میں 6 کارپولرز کے ساتھ ایک سارجنٹ شامل تھا۔ بینڈ نے جوش و جذبے سے بھرپور قومی نغمہ وندے ماترم پیش کیا، جس کے بعد قومی ترانہ بجایا گیا۔ شہداء کے احترام میں 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ بعد ازاں وزیر اعظم نریندر مودی دیگر معزز شخصیات کے ہمراہ یوم جمہوریہ کی تقریبات جاری رکھنے کے لیے سلامی اسٹیج کی جانب روانہ ہوئے۔ ضلع کپوارہ بھر میں 77ویں یوم جمہوریہ انتہائی جوش و خروش، ولولے اور الوطنی کے جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ضلع کے مختلف علاقوں میں قومی پرچم لہرایا گیا، جبکہ مرکزی اور سب سے بڑی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس لائنز کپوارہ میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل کے چیئرمین عرفان سلطان پنڈت پوری نے ڈپٹی کمشنر کپوارہ شری کانت بالا اور سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کپوارہ شری الطاہر گلیانی سمیت ضلع کے دیگر سینئر افسران کی موجودگی میں قومی پرچم لہرایا اور شاندار مارچ پاسٹ کی سلامی لی، جس سے تقریب کا وقار اور شان مزید بڑھ گئی۔ تقریب میں سول و پولیس انتظامیہ، فوجی افسران، مختلف محکمے کے افسران، طلباء اور مقامی عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ضلع کورٹ کمپلیکس کپوارہ میں 77واں یوم جمہوریہ نہایت جوش و خروش اور حب الوطنی کے جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ تقریب ایک باوقار اور سنجیدہ ماحول میں منعقد ہوئی، جو آئین ہند اور قانون کی بالادستی کی روح کی عکاسی کرتی ہے۔ اس موقع پر پرنسپل ڈسٹرکٹ جج کپوارہ مجید سنگھ منہاس نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا اور شاندار مارچ پاسٹ کی سلامی لی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج کپوارہ اقبال مسعودی اور مصنف کپوارہ جناب امام ارتضیٰ بھی اسٹیج پر موجود تھے۔ تقریب میں بار ایسوسی ایشن کپوارہ کے صدر جناب شاہد احمد میر کے علاوہ بار کے متعدد ارکان، جوڈیشنل افسران، عدالتی عملہ، وکلا اور دیگر معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی نے یوم جمہوریہ کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے آئین ہند میں درج بنیادی اقدار، بالخصوص انصاف، آزادی، مساوات اور اخوت کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ گورنمنٹ ڈگری کالج سگام میں 77واں یوم جمہوریہ انتہائی جوش ولولے اور حب الوطنی کے جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر سب ڈویژنل مجسٹریٹ لولاب ڈاکٹر مدثر احمد وانی نے قومی پرچم لہرایا اور شاندار مارچ پاسٹ کی سلامی لی، جس سے تقریب کا وقار اور شان مزید بڑھ گئی۔ تقریب میں سول و پولیس انتظامیہ، فوجی افسران، فیکلٹی ممبران، طلباء اور مقامی عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے ایس ڈی ایم لولاب ڈاکٹر مدثر احمد وانی نے عوام کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد پیش کی اور آئین ہند، جمہوری اقدار، قومی اتحاد اور سالمیت کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے گزشتہ سب ڈویژن لالواب میں نافذ کی گئی مختلف ترقیاتی اسکیموں، فلاحی منصوبوں اور انتظامی اقدامات کی تفصیلات بھی پیش کی۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ تلنگانہ بھر میں 77ویں یوم جمہوریہ تقاریب کا جشن، گورنر جشنو دیو ورما نے سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ پر لہرایا قومی پرچم، مجاہدین آزادی کو پیش کیا خراج عقیدت۔ تقریب میں نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا و دیگر کی شرکت۔ تلنگانہ قانون ساز اسمبلی میں 77ویں یوم جمہوریہ تقریب کا انعقاد، اسپیکر اسمبلی گڈم پرساد نے لہرایا قومی پرچم، پولیس کے دستوں سے لی سلامی۔ حیدرآباد کے نامپلی حج ہاؤس میں 77ویں یوم جمہوریہ تقاریب کا انعقاد، وزیر اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین نے لہرایا قومی پرچم۔
وزیر صحت دامودر راج نرسمہا نے نظام انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کا کیا دورہ۔ نظام آباد میں گانجا اسمگلروں کی گاڑی سے ٹکر میں زخمی خاتون کانسٹیبل کی عیادت۔ BRS کے ہیڈ کوارٹر تلنگانہ بھون میں 77ویں یوم جمہوریہ تقاریب کا انعقاد۔ کارگزار صدر BRS KTR نے تلنگانہ بھون پر لہرایا قومی ترنگا۔ سابق وزیر داخلہ محمد محمود علی و دیگر کی شرکت۔ ریاست میں امبیڈکر کا آئین نہیں بلکہ انوملا کا آئین نافذ ہے۔ KCR نے امبیڈکر کے فلسفے کو اپناتے ہوئے تلنگانہ حاصل کیا اور تمام شعبوں میں ترقی کی۔ تلنگانہ بھون میں ڈرامے کی پیشکشی کے موقع پر BRS کارگزار صدر KTR کا خطاب۔ سنت نگر ڈویژن میں 77ویں یوم جمہوریہ تقاریب کا انعقاد۔ سابق وزیر T سرینواس یادو نے مختلف مقامات پر لہرایا قومی پرچم۔ ہندوستان کو دیگر ترقی یافتہ اقدام کے شانہ بشانہ پہنچنے کے لیے مسلسل آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ محبوب نگر میں BRS پارٹی دفتر پر قومی پرچم لہرانے کے بعد سابق وزیر سرینواس گوڑ کا خطاب۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TTV۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ۔ سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے۔ یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ ان سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں۔ بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی۔ One visit can change your life۔ جگمگ دل کے تاروں میں رشتوں کی ہوگی دھن، سونیے تو اپڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون، ڈارلنگ دلہنیا اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے۔ Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.